वेलकम। फूल चमन के, तारे गगन के, पर्वत के हीरे मोती अदन के। फूल चमन के, तारे गगन के, पर्वत के हीरे मोती अदन के। हर्ष से प्यारे बच्चे हमारे, हर्ष से प्यारे बच्चे हमारे। कहते हैं सबको वेलकम अदब से, वेलकम अदब से आओ भगत से। पाकीज़ा रूहें जन्नत से आए, आँखों से देखें दिल में समाए। पाकीज़ा रूहें जन्नत से आए, आँखों से देखें दिल में समाए। हर्षे से प्यारे बच्चे हमारे, हर्षे से प्यारे बच्चे हमारे। मेहमान की खातिर आँख बिछाए खातिर मेला। कितनी मोहब्बतों से पहला सबक पढ़ाया, कितनी मोहब्बतों से पहला सबक पढ़ाया। मैं कुछ ना जानता था सब कुछ सिखाया, पहुंचा दिया फलक तक उस्ताद ने यहाँ से। पहुंचा दिया फलक तक उस्ताद ने यहाँ से, वाकिफ न था जरा भी इतने बड़े जहाँ से। अ गुड एजुकेशन कैन चेंज एनीवन, बट अ गुड टीचर कैन चेंज एवरीथिंग। A teacher takes a hand, opens a mind, and touches a heart. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, I have been sent as a teacher. From here we know the greatness of the teacher. Rehbar bhi, hamdam bhi, gham khwar hamare. रहबर भी ये हमदम भी ये गम ख्वार हमारे। उस्ताद ये कौमों के हैं मामार हमारे। नाई में डुबो कर इस घायल न करे, इल्म
جسم کی تعبیر، آپ کی تعلیم میں تہذیب کی تصویر۔ استاد محترم کو میرا سلام کہنا، اس کو ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس معلم میں انسانیت نے آ کر کیا کیا نہ دیا، اس معلم میں انسانیت نے آ کر کیا کیا نہ دیا، انسانوں کو دستور دیا منشور دیا، کچھ راہیں دی کچھ موڑ دیے، اور لاکھوں درود اس آقا پر لاکھوں جس نے توڑ دیے، لوگوں کو دیا پیغام محبت، دلوں کو جس نے جوڑ دیے، دلوں کو جس نے جوڑ دیے۔ علی وقار، ابو البشر، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر خیر البشر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک تمام انبیاء اکرام نے اپنے اپنے ادوار میں خدا کی وحدنیت اور حق و صداقت کا درس دیا۔ وہ سب معلم ہی تو تھے، لیکن فخر انسانیت تاجدار مدینہ محبوب خدا محمد مصطفیٰ پوری انسانیت کے لیے ایک عظیم اور مثالی معلم بن کر تشریف لائے۔ علی وقار 40 سال کی عمر میں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پوری انسانیت اور آئے ہدایت دکھانے کی ذمہ داری سونپی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا سے اقرائے بسمی ربی کل لذی حلق کا ایسا نسخے کی میاں لے کر نکلے جس سے انسانی تہذیب کے قرینے بدل گئے۔ آپ کی بارگاہ کی نسبت سے زمین المدد بنی، اور آپ کے للین پاک کے بوسا سے آسمان بلند ہوا۔ علی وقار، آپ نے اپنے گھر سے علم کا دیپ جلایا، اور صفا کے چبوتروں سے پھوٹنے والی روشنی نے ساری کائنات کو منور کر لیا۔ علی وقار، معلم انسانیت نے مسجد نبوی کو صرف ادائے نماز کے مستحق نہ کیا، بلکہ یہ عالم اسلام کی پہلی درسگاہ تھی جہاں اخلاق سکھائے جا رہے تھے، جہاں معاشرت سکھائی جا رہی تھی، جہاں عابد تیار ہو رہے تھے، جہاں صابر تیار ہو رہے تھے، وہاں مساوات کا پڑوہے پڑو منزل بھی تھا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے،
محبوب و آیات، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، علی وقار کس چشم فلک نے دیکھا اس درسگاہ سے فارغ تہذیب و طلبہ کون تھے؟ علی وقار وہ تھے ابو بکر، گارے سور میں جب آپ کے آنسو کا قطرہ حضور کے روح انور پر گرا اور کہا حضور سانپ نے ڈس دیا ہے، درد کی شدت ہے لیکن پاؤں اس جگہ سے نہیں ہٹایا کہ آپ کے آرام میں حلل نہ پڑے۔ علی وقار وہ تھے عمر جنہوں نے آدھی دنیا پر حکومت کی، وہ پابند لگے کپڑوں پر زمین پر بیٹھ کر فیصلہ کرتے تھے۔ علی وقار وہ تھے عثمان جن کے بارے میں آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا کہ اے عثمان تیری تو فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ علی وقار وہ تھے علی جن کے سامنے کسی کافر کے کھڑے ہونے کی ہمت نہ تھی۔ علی وقار قرآن پاک میں 750 مرتبہ صحابہ کو جنتی کہا گیا، یہ میرے نبی کی تربیت ہے۔ فاطمہ کا صبر میرے نبی کی تربیت ہے۔ ارے حسین کا کربلا میں سر کٹانا میرے نبی کی تربیت ہے۔ علی وقار میرے نبی کی 23 سالہ دسو تدلیل کا یہ نتیجہ نکلا، جب اعلان نبوت ہوا تو ایک بھی مسلمان نہ تھا، جب آپ پیارے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما رہے تھے تو 1,24,000 صحابہ آپ کے قدموں پر پڑے۔ علی وقار معلم انسانیت کی تربیت سے بتوں کو پوجنے والے قل ھو اللہ احد کا نعرہ لگانے لگے، بیٹیوں کو زندہ درگو کرنے والے، عورتوں کی حرمت کے محافظ بن گئے۔ حضور آئے تو سر افرے نشیب پاگی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آگی دنیا، مجھے چہروں کا رنگ اترا نور چہروں پر نور آیا۔ حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ آپ کی سمانتوں کا بہت بہت شکریہ۔ ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، پھر دلوں کو یاد آ جائے گا پیغام سجود، پھر جبھی خاک حرم سے آشنا ہو جائے گی۔ ہم دین محمد کے وفادار سپاہی، اللہ کے انصار مددگار سپاہی۔ ہم دین محمد کے وفادار سپاہی، اللہ کے انصار مددگار سپاہی۔ ہم دین محمد کے وفادار سپاہی، انصاف سے پھر آدمی منہ موڑ چکا ہے، سچائی سے پیمان وفا توڑ چکا ہے، دامان یقین صبر و رضا چھوڑ چکا ہے۔ ہم زندہ رہو رسم کا پیمان کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے۔ ہم وفادار سپاہی، اللہ کے انصار مددگار سپاہی۔ ہم دین محمد کے وفادار سپاہی، اللہ کے انصار مددگار سپاہی۔ سینے سے ہر ایک نقش کا دورا تو مٹا کر، تفریق کے بھڑکے ہوئے شعلوں کو بجھا کر، دم لیں گے ہم انسان کو انسان سے ملا کر، آباد پھر اجڑا ہوا کاشان کریں گے۔ مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے۔ ہم دین محمد کے وفادار سپاہی، زوردار تالیاں اس پرفارمنس پر، زوردار تالیاں بچوں کی اپریشیشن کیجیے، ان کی موٹیویشن کیجیے۔ خوش آپ کے اپنے بچے ہیں، مقصد ہستی ہے ہمارا، قرآن ہی دستور اساسی ہے ہمارا، قائد
मोहम्मद सा मिसाली है हमारा, अब हम किसी रहबर की तमन्ना न करेंगे, मर जाएंगे ईमान का सौदा न करेंगे, हम दीन मोहम्मद के वफादार सिपाही, अल्लाह के अंसार मददगार सिपाही। या रब्बी مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں ہاں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزمِ